should though. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فقال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا آمنت بالله صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما درود پاک الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين الصلاة والسلام عليك يا شفيع المذنبين الصلاة والسلام عليك يا راحة للعاشقين وعلى آلك وأصحابك يا محبوب رب العالمين میرے نہایت عزت وقار واجب الاحترام بزرگوں دوست اور بھائیوں اہل علاقہ کے محبین و مخلصین اور دنیا کے کونے کونے تک جہاں تک بھی ناچیز کی آواز لائیو لیکچر کے ذریعے پہنچ رہی ہے تمام احباب کی خدمت میں جاننے نہ جاننے والوں کی خدمت میں تمام سالکین مریدین محبین مخلصین و خلفاء سبھی کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اصدق اللہ تعالی فی الدارین خیرا اللہ کریم آپ کو دنیا و آخرت میں نیک بخت اور سعادت مند فرمائے آج کے اس بیان میں بڑی اہم چیز کچھ مسائل کے اوپر ہے امید ہے آپ اس کو غور سے سماعت فرمائیں گے حسب سابق سب سے پہلے درود پاک کی فضیلت میں جو رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشادات فرمائے تین حدیث مبارکہ پیش کر کے پھر آگے چلیں گے عن انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه عشر صلوات وحطت عنه عشر خطيات ورفعت له عشر درجات یہ مشکاة شریف کی کتاب میں یعنی مشکاة شریف میں صفحہ نمبر 86 کے اوپر
دلائل و خیرات میں صفحہ نمبر 6 کے اوپر اور تفسیر مظہری میں صفحہ نمبر 412 کے اوپر یہ حدیث پاک نقل ہے. فرمایا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وبارک وسلم نے کہ مجھ پر ایک بار درود پاک پڑھا, جس نے مجھ پر ایک بار درود پاک پڑھا اللہ تعالیٰ اس پر 10 رحمتیں بھیجتا ہے اور اس کے 10 گناہ مٹا دیے جاتے ہیں اور اس کے 10 درجے بلند ہو جاتے ہیں. صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم اس پر 10 رحمتیں بھیجتا ہے, اس کے 10 گناہ مٹا دیے جاتے ہیں اور اس کے 10 درجے بلند کر دیے جاتے ہیں. صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم. عن ابی طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جاء ذات یوم والبشرى فی وجهه فقال انه جاءني جبرائيل فقال ان ربك يقول اما يرضيك يا محمد الا يصلي عليك احد من امتك الا صليت عليه عشرا ولا يسلم عليك احد من امتك الا سلمت عليه عشرا. یہ نسائی دارمی اور مشکات شریف میں یہ حدیث پاک نقل ہے. دوسرے حدیث پاک میں کیا فرمایا ہے؟ عن ابی طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ قال دخلت على النبی صلی اللہ علیہ وسلم فلم ارہ اشد استبشارا منہ یومئذ ولا اطیب نفسا قلت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم ما رأيتك قط أطيب نفسا ولا أشد استبشارا منك اليوم. فقال ما يمنعني وهذا جبريل عليه السلام قد خرج من عندي آنفا. فقال قال الله تعالى من صلى عليك صلاة صليت عليه بها عشرا ومحوت عنه عشر سيئات وَكَتَبْتُ لَهُ عَشْرَ حَسَنَاتٍ. یہ حدیث پاک القول البدیع صفحہ نمبر 109 کے اوپر نقل کی گئی. اور ایک روایت میں یہ بھی ہے کہ بشر امتک ان من صلی علیک فلیکسر عبد من ذلک او لیقل. وفی روایت الاصلی علیہ وملائکتو عشر. یعنی ان تینوں حدیث مبارکہ کا ترجمہ اور مفہوم آپ کے سامنے بیان کیا جا رہا ہے. سیدنا ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں ایک دن دربار نبوت میں حاضر ہوا تو میں نے اپنے آقا رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنا خوش اور ہشاش بشاش دیکھا کہ میں نے ایسا کبھی نہیں دیکھا. میں نے سبب دریافت کیا تو فرمایا میں کیوں نہ خوش اور ہشاش بشاش ہوں کہ ابھی میرے پاس سے جبرائیل علیہ السلام یہ پیغام دے کر گئے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کیا آپ اس بات پر راضی نہیں کہ آپ کا کوئی امتی آپ پر ایک بار درود پاک پڑھے تو میں اور میرے فرشتے اس پر 10 رحمتیں بھیجیں اور میں اس کے 10 گناہ مٹا دوں اور اس کے 10 نیکیاں لکھ دوں اور جو ایک مرتبہ سلام پڑھے تو میں اس پر 10 بار سلام بھیجوں. لہذا آپ اپنی امت کو اس بات کی خوشخبری سنا دیجئے اور ساتھ یہ بھی فرما دیجئے کہ اے امت اب تمہاری مرضی, تم درود پاک کم پڑھو یا زیادہ. صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم. اللہم صلی. میرے دوست اور بھائیو یہ ایک حدیث پاک پہلے اور تین یہ آپ کے سامنے پڑھی ہیں. یہ آپ کا ترجمہ, اس کا ترجمہ آپ کے سامنے جو بیان کیا ہے آپ کو سمجھ آ چکا ہوگا کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا جو میرا امتی مجھ پر ایک مرتبہ درود پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ جل شانہ اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے, 10 گناہ اس کے معاف فرماتا ہے, اس کے 10 درجات بلند فرماتا ہے. جی اور سیدنا ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ کی روایت میں کہ جو بیان کیا گیا کہ فرمایا
حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ بیان فرماتے ہیں کہ میں نے اپنے آقا کو یعنی رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم کو بڑا خوش اور حشاش بشاش پایا, تو میں نے وجہ دریافت کی تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرمایا ابھی ابھی جبرائیل مجھے یہ پیغام دے کر گئے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جو آپ کا امتی آپ پر ایک مرتبہ درود پڑے اللہ تعالیٰ جل شانہ اور اس کے فرشتے اس پر 10 مرتبہ رحمتیں بھیجتے ہیں اور اللہ تعالیٰ جل شانہ اس کے 10 گنا معاف فرما دیتا ہے اور اس کے 10 درجات بلند کیے جاتے ہیں. حسب سابق درود پاک کی فضیلت میں یہ چند ایک حدیث مبارکہ آپ کے سامنے بیان کر کے پھر آگے چلتے ہیں تاکہ ہمارے قیامت تک آنے والے مسلمان بھائیوں کو یہ پتہ چل جائے کہ اللہ کے حبیب حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں درود و سلام کے تحائف پیش کرنا یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے, بڑی عظیم سعادت ہے کہ جبکہ اللہ تعالیٰ جل شانہ خود بھی اور اس کے فرشتے بھی, اب اندازہ لگا لیں فرشتے کتنے, کہ نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر درود پڑھتے ہیں. اور پھر اس کے علاوہ تو نہ چیز آپ کو بیان کر چکا ہے کہ جتنی بھی مخلوق ہے اللہ تعالیٰ جل شانہ کی 7 لاکھ قسم کی مخلوق ہے اور ہر مخلوق اربوں کی تعداد میں ہے, تو وہ سبھی بھی اور فرشتے بھی اور اللہ تعالیٰ جل شانہ بھی اپنے محبوب حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ عالیہ مبارک میں درود و سلام کے تحائف پیش کرتے ہیں. درود پاک, اللہ صلی علی سیدنا مولانا محمد و آل و بارک و سلم. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. ادھر لندن میں سردیوں کا موسم تقریباً شروع ہو چکا ہے, آج اکتوبر کی غالباً 4 تاریخ ہو گئی ہے, تو یہ موسم سرما شروع ہو چکا ہے اور پاکستان میں بھی جو برسات کا موسم شروع ہو چکا ہے, اللہ تعالیٰ خیر خیریت سے یہ برسات کا موسم بھی آئے اور سردیوں کا موسم بھی آئے, تو تمام مسلمانوں کی اللہ تعالیٰ جل شانہ جان مال کی حفاظت فرمائے جو نبی صلی اللہ تعالی وسلم سے عشق اور پیار کرنے والے. دوسری بات جو ہوتی ہے ہماری رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وبارک وسلم کے معجزات کے متعلق, بہت سارے معجزات آپ کے سامنے بیان کیے جاتے ہیں, تو سوچ رہا ہوں کہ جس طرح یہ کتاب صراط المقربین الحمدللہ ترتیب دی جا رہی ہے اس کا باب حب الہی مع المحبوب الہی, جیسا کہ الشفا شریف ہے قاری قاضی ایاز المالکی رحمت اللہ علیہ کی, اور اسی طرح حجت اللہ علی العالمین فی معجزات سید المرسلین, یہ حضرت علامہ محمد یوسف نبھانی رحمت اللہ علیہ ترتیب دی ہے, تو اسی کی مثل یہ کتاب صراط المقربین جس کا باب حب الہی مع المحبوب الہی. تو معجزات رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کہ جب حضرت آدم علیہ السلام کو دنیا کے اوپر بھیجا گیا, اللہ کا نظام تھا, اسی نظام کے مطابق اللہ تعالی نے اپنی ہر بات کو پورا کرنا ہے, اور جو اس کا نظام ہے جس ترتیب سے ہے اس کو اللہ تعالی نے پورا فرمانا ہے. دنیا کے اوپر تشریف فرما ہوئے تو اپنی مغفرت کے لیے اللہ تعالیٰ جل شانہ کی بارگاہ میں یہ دعا پیش کی کہ یا الہ العالمین کہ حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے وسیلے سے میری مغفرت فرما. تو اللہ تعالیٰ جل شانہ نے پوچھا ہے آدم تو نے حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو کیسے پہچانا ہے, تو حضرت آدم علیہ السلام نے جواب دیا کہ یا الہ العالمین جب تو نے مجھے پیدا فرمایا تھا اور میرے بدن میں روح پھونکی تھی تو میں نے دیکھا تھا کہ عرش کے ستونوں کے اوپر اور کوئی بھی چیز ایسی نہیں تھی کہ جس کے اوپر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہ لکھا ہو, تو میں نے سوچا کہ جو تیرے نزدیک محبوب ترین ہے یقیناً اسی کا نام تیرے نام کے ساتھ ہو سکتا ہے. تو اللہ تعالیٰ جل شانہ نے فرمایا ہاں تو نے سچ کہا کہ اگر میں محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو پیدا نہ کرتا تو کائنات کی کوئی چیز نہ پیدا کرتا.
تو یہ بھی بہت بڑا معجزہ ہے. آج جو لوگ اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی شان سے ناواقف ہیں ان کو چاہیے کہ وہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی اس شان سے بھی واقف ہوں کہ جب آدم علیہ السلام ابھی پیدا ہو رہے ہیں تو اس سے پہلے بھی اللہ کے حبیب علیہ السلام کا نام نامین اس میں گرامی عرش کے ستونوں کے اوپر, عرش کی دیواروں کے اوپر اور جگہ جگہ پر اللہ کے حبیب حضرت محمد صلی اللہ تعالی وسلم کا نام اللہ تعالی جل شانہ کے نام کے ساتھ لکھا تھا. کیسے؟ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم. جیسا کہ آپ نے یہ بھی حدیث پاک بہت مرتبہ سنی ہوگی کہ صحابہ اکرام نے جب عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم آپ کو نبوت کب عطا ہوئی تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اذا آدم بین الروح والجسد, کہ آدم علیہ السلام روح اور جسم کے درمیان تھے تو میں اس وقت بھی نبی تھا. اور ایک حدیث پاک میں ہے کہ اذا آدم بین الروح والتین, آدم علیہ السلام بھی روح اور مٹی کے درمیان تھے تو میں اس وقت بھی نبی تھا. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ. میرے دوست اور بھائیو, جو آیت نمبر 92 یعنی حب الہی مع المحبوب الہی میں جو 92 یعنی 92 نمبر جو ہے اس میں یہ آیت کریمہ آئی ہے. کیا؟ یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ وبارک وسلم. تو اس آیت کریمہ میں اللہ تعالی جل شانہ نے 11 چیزوں کی وضاحت فرمائی. اب ذرا آپ اس کو غور سے سماعت فرما لیجئے کہ وہ 11 چیزیں کون سی ہیں. تو یہ شان الہی ہے کہ ایک ہی آیت میں 11 چیزوں کی اللہ تعالیٰ نے وضاحت فرما دی, اور وہ بھی وہ چیزیں کہ جس کے متعلق بعض لوگ آج تھوڑی سی لب کشائی کرتے ہیں کہ یہ یا کیوں کہا جاتا ہے اور حاضر و ناظر نہیں ہے اور نور نہیں ہے اور اس طرح کر کے. تو نور و بشر کی بحث تو ابھی یہ بھی کہتے ہیں کہ چلو چھوڑو. تو چھوڑو کیا بھی, مکمل طور پہ اللہ کے حبیب حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی شان کو تسلیم کرنا پڑے گا. تو اس کی وضاحت میں جو نچیز نے ترتیب دیا ہے وہ کیا کہ اللہ کریم کا کلام یعنی کلام رب کائنات میں کمال درجے کی وسعت پائی جاتی ہے. یاد رکھیں, ایک آیت ایک شہر کا باب ہے. جس طرح ایک شہر میں بندہ داخل ہو جاتا ہے تو بہت ساری چیزیں بندے کے سامنے آتی ہیں, اس طرح قرآن عظیم الشان کی ایک آیت کو آپ پڑھیں تو اس کی وضاحت میں بہت ساری چیزیں آگے ظاہر ہوتی ہیں. تو آیت تو ایک ہے لیکن اس میں 11 چیزوں کی وضاحت فرمائی گئی ہے. جیسا کہ یا حرف ندا ہے, یا فرما کر حرف ندا کا مسئلہ حل فرما دیا. جیسا کہ آج یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم کہنے کو بعض کم علم لوگ شرک جیسا بہتان لگا دیتے ہیں, شرک جیسا بہتان لگا دیتے ہیں. امریکہ میں ایک جگہ پر مشتاق باٹلے اور ساجد باٹلے یہ دو بھائی ہیں, یہ اورنج کاؤنٹی میں رہتے ہیں. آپ لاس اینجلس سے امریکہ اتریں یو ایس اے اور اورنج کاؤنٹی, لاس اینجلس سے آپ جائیں اورنج کاؤنٹی تقریباً آدھے گھنٹے کی ڈرائیو ہوگی. تو مشتاق باٹلے اور ساجد باٹلے ان کے گھر محفل ہوئی تو وہ صاحب میرے پاس دو نوجوان لے کے آئے اور کہنے لگے کہ حضرت صاحب آپ ان کو سمجھائیں, یہ بچے ہماری بات نہیں مانتے. تو میں نے ان سے کہا بیٹا بیٹھ جاؤ, کیا بات ہے, کیوں نہیں اپنے ماں باپ کی بات مانتے؟ تو وہ کہنے لگے کہ دیکھو نا جی, یہ سنی لوگ جو ہیں یہ کہتے ہیں یا کہتے ہیں, یا رسول اللہ کہتے ہیں, تو کیا یہ شرک نہیں ہے؟ تو نچیز نے ان کو یہ بتایا بیٹا اگر یہ شرک ہی ہوتا تو پھر قرآن عظیم الشان میں اللہ کریم یا سین کیوں فرماتا, یا ایھا المزمل کیوں فرماتا, یا ایھا المدثر کیوں فرماتا, یا الیاسین, یا موسیٰ, یا عیسیٰ, یا ابراہیم, یہ کیوں فرماتا؟ تو وہ دیکھ کے سن کے بہت حیران یہ ہوئے
कि कहने लगे जी उन्होंने तो हमें आज तक ये बातें बताई नहीं। तो कहने का मकसद है कोई भी है अगर किसी भी मकतबा फिक्र से तल्लक रखने वाला है उसको चाहिए कि अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम की शान को मनो अन उसी तरह तस्लीम करे जिस तरह अल्लाह ताला ने उनको अता फरमाई। तो या ये हरफे निदा है, ये कहना ना शिरक है ना बिद्दत है बल्कि कुरान ज़िमुशान के ऐन मुताबिक है। तो जब नचीज ने उनको बताया तो वो बहुत हैरान हुए, कहने लगे जिन्होंने तो हमें आज तक ये बात बताई नहीं। तो वो नौजवान इस बात पर यानी इस उनका जवाब ये था कि मैंने कहा कितना अरसा हो चुका उनके पास बैठते हुए, वो कहने लगे 15 साल हो चुके हैं। 15 साल हो चुके हैं वो उनके पास बैठ रहे हैं और उन्होंने एक इसी चीज़ के मुतल्लिक वजाहत नहीं। अल्लाह अकबर। मेरे दोस्तों और भाइयों, ये भी मैं समझता हूँ कि दीन में एक इफ्तरा है और दीन में एक खराबी पैदा करने वाली चीज़ है कि उसको मुकम्मल तौर पर बयान ना करना। इसी आयत में या अय्युहन नबी, आगे फिर फरमाया गया नबी का जिक्र। तो नबी का माना क्या है? गैब की खबरें देने वाले। नबी का मायना ही क्या है? आप पढ़ते हैं ना, आप देखें अरबी न्यूज आती हैं आपके पास या टीवी के ऊपर आप देखें तो अरबी जो न्यूज आती हैं उसमें लिखा होता है अल अम्बा के खास खबरें। और आप कुरान पाक देखें तो सूरतुन निबा है, सूरतुन निबा के 30वें पारे की पहली सूरत है सूरतुन निबा। तो उसमें भी क्या है कि अल्लाह करीम ने खास खबर उसमें बयान फरमाई और बहुत सारी खबरें बयान फरमाई। तो नबी का माना क्या है? गैब की खबरें देने वाला। जो खबरें देनी है तो फिर वो टीवी के ऊपर खबरें पढ़ता है, रेडियो के ऊपर खबरें पढ़ता है, अखबार में खबरें देते हैं, फेसबुक के ऊपर खबरें आती हैं। तो फिर उसमें क्या फर्क हुआ? फर्क ये है कि वो तो आम लोग हैं दुनिया के और नबी वो हस्तियां हैं जिनको अल्लाह करीम ने मासूम बनाकर दुनिया के ऊपर भेजा और जो खबर अल्लाह करीम ने उनको दी, जो हुक्म दिया उसके मुताबिक मनोअन उन्होंने उसी तरह आगे बयान फरमा दिया। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व आलिहि व सहबी। तो लफ्ज या की तो आपको भी समझ आ गई होगी और उसमें या अय्युहन नबी, नबी का मतलब है ही गैब की खबरें बताने वाला। अगर कोई ये कहे कि आपको गैब की खबरें नहीं है तो ये याद रखें कि आपके यानी इल्मे गैब से इनकार करना और इस बात से इनकार करना पूरे कुरान पाक का इनकार हो जाएगा, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कुरान हमें अता फरमाया वो सारे का सारा गैब की खबरें हैं। ना अल्लाह ताला जल्ला शान को किसी ने देखा है, ना जन्नत को, ना दोस्तों को, ना फरिश्तों को, ना कुरान पाक नजूल को। तो ये सब गैब की चीज़ें हैं। तो कुरान पाक वो युमिनून बिलगैबी व यकीमून सलात, और गैब के ऊपर ईमान लाए और नमाज कायम करें तो वही लोग कामयाब फरमाए गए। तो ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान मुबारक से आगे इन्ना कि बेशक जिसमें रब ताला जल्ला शान फरमाया कि किसी किस्म के कोई शक व शुबे की गुंजाइश है ही नहीं। या अय्युहन नबी इन्ना अरसलना का, बेशक हमने भेजा। इन्ना यानी हर किस्म के शक को दूर फरमा दिया। अब तो हर सूरत में दिल को पाक साफ रखना पड़ेगा, अब शक की गुंजाइश ही नहीं। किसने फरमा दिया? अल्लाह ताला जल्ला शान ने फरमा दिया कि किसी किस्म की कोई शक की गुंजाइश है ही नहीं। चौथी बात क्या है? अरसलना का, हमने आपको भेजा है। किसने? अल्लाह ताला जल्ला शान ने भेजा है आपको, तो इसमें कोई इनकार नहीं कर सकता। और अल्लाह के महबूब का तशरीफ फरमा होना, तो वलादत के जरिए से तशरीफ फरमा हुए दुनिया के ऊपर। एक पूरा जो निज़ाम था उसके मुताबिक अल्लाह करीम के महबूब दुनिया के ऊपर तशरीफ फरमा हुए। और फिर क्या फरमाया? शाहिदम, गवाह बनाकर। अब गवाह किस चीज़ पर? अब इन्ना अरसलना का यहाँ तक, यहाँ पर भी, यहाँ पे अल्लाह करीम के महबूब की वलादत का जिक्र फरमाया, हमने भेजा आपको। तो अल्लाह ताला ने जो भेजा तो वो भेजना ही तो वलादत है। आज कहते हैं वलादत कहाँ, मिलाद कहाँ लिखा, कहाँ मनाओ। तो बहुत सारे अभी सीधे तरफ आ रहे हैं, इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता और आ भी जाएंगे। तो अरसलना का
हमने आपको भेजा तो इसमें आपकी विलादत हुई, तो विलादत का जिक्र आ गया कि ना आ गया। मिलाद कहते हैं कहां मनाओ, तो जब भी आप ये आयत पढ़ेंगे अल्लाह के हबीब का मिलाद मनाया जाएगा। अरसलना का शाहिदों, गवाह बनाकर भेजा है। अब गवाह, अब छोटी बात नहीं है कि हमारे तो क्या होता है जी के किसी को गवाह बनाना हो तो कहते हैं यहां बैठ जाओ और ये सारा मामला आपके सामने बयान हो रहा है और फिर इसके ऊपर तुम गवाह हो जाओ, और अगर कोई पेपर लिखा जा रहा है तो उसके ऊपर एज ए विटनेस जो है एज ए गवाह के वो साइन किए जाएंगे जी, मैं गवाह हूं इस बात के ऊपर। शाहिदों, अल्लाह तआला फरमाता है मैंने आपको गवाह बनाकर भेजा है। या इलाहा अलमी, किस बात पर गवाह? कुरान जिमुशान पर भी आप गवाह हैं, मलाइका पर भी आप गवाह हैं, जन्नत दोजख पर भी आप गवाह हैं, क्यामत बरपा होने पर भी आप गवाह हैं, 124,000 अंबिया अलैहिस्सलाम का दुनिया के ऊपर तशरीफ फरमा होना उसके ऊपर भी आप गवाह हैं। गोया के 7 लाख किस्म की मखलूक जो अल्लाह करीम ने पैदा फरमाई है उसके ऊपर आप गवाह हैं। अल्लाह अकबर, शाहिदों, गवाह बनाकर भेजा है रब के, रब ताला जल्ला शानू के, अल्लाह ताला जल्ला शानू के सारे निजाम और सारे तरतीब और तखलीक के ऊपर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गवाह बनाकर भेजे गए। तो गवाह कौन होता है? अब जिस तरह भी जिक्र किया है कभी कोई बात हो तो कहते हैं जी बैठ जाए यहाँ पे, जो सामने नजर के सामने जो बात हो तो वही गवाही दे सकता है ना। तो गोया के अल्लाह करीम ने ये सारी तखलीक अपने महबूब अलैहिस्सलाम के सामने फरमाई है फिर आपको गवाह बनाया है। अल्लाह अकबर। जैसा कि अल्लाह ताला जल्ला शानहु ने फरिश्तों की अपना तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम को इकट्ठा किया आलमे अरवाह में और उनसे अहद लिया, अब वो इकट्ठे हो गए ना एक जगह के ऊपर, अब अल्लाह ताला उनसे अहद ले रहा है कि जब मेरा महबूब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारे दरमियान तशरीफ फरमा हो जाए तो तुमने अपनी नबूवत छोड़कर मेरे महबूब का कलमा पढ़ना है, ठीक है। अब वो सारी गैदरिंग थी, अल्लाह ताला जल्ला शानहू भी वहाँ पर मौजूद था और फरमाया कि तुम इसके ऊपर गवाह हो जाओ, ठीक है। और तमाम अम्बिया ने उस वक्त क्या कहा, उसको उनकी अरवाह ने इस बात का जवाब दिया, इकरार किया, कालू अकररना, कि हम इकरार करते हैं, ठीक है, हम इसके ऊपर गवाह हैं। तो अल्लाह ताला जल्ला शान ने फरमाया जब फशहदु, बस तुम गवाह हो जाओ इसके ऊपर, व अना माकुम मिन शाहिदीन, और मैं भी तुम्हारे साथ गवाहों में से हूं। तो गवाह कौन? जो वहां पर मौजूद हो, जिसके सामने सारा मामला तय पाए। तो अल्लाह करीम ने कुरान पाक में फरमाया शाहिदम, गवाह बनाकर भेजा है। तो आज आपको हाजिर व नाजर नहीं मानते, क्यों नहीं मानते भाई? आप तो उस वक्त भी हाजिर व नाजर थे जब अल्लाह करीम अपनी तखलीक को तैयार फरमा रहा था, अपनी तखलीक फरमा रहा था, आप उस वक्त भी देख रहे थे, आप उस वक्त भी देख रहे थे, क्योंकि देखती रूह है। अगर रूह बदन से निकल जाए तो खाली आंखों की कोई वक्त नहीं, उसके अंदर जो रूह है तो वो उससे बंदा देखता है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला जल्ला शानहु की सारी तखलीक के ऊपर गवाह हैं, इसीलिए तो हम आपको हाजिर नाजर कहते हैं, ठीक है नहीं? फिर आज जो हमारे अमलियात हैं वो भी सरकार की बारगाह में पेश होते हैं, उसके ऊपर भी आप गवाह हैं। आप अपने नूरे नबूवत से जिस चीज को देखना चाहें देख सकते हैं, फिर देखेंगे तो गवाह हो गए ना, तो इसलिए हम आपको हाजिर नाजर भी मानते हैं। क्या? शाहिदों व मुबशिरों, और बशारत देने वाला, बशारत देने वाला। अब बशारत क्या है? अल्लाह ताला जल्ला शान हो कि जितने भी इनामात हैं उसकी बशारत दी है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान जिमुशान में। आप कुरान पाक पढ़ के देखें, जितने भी जन्नत के इनामात हैं तो वो आपकी तरफ से वो बशरों बशारत है, अल्लाह ताला जल्ला शान ने जो बशारत दी है वो आपने हम तक पहुंचाई है। और जन्नत को देखा फिर आके लोगों को बताया, कुरान जिमुशान अल्लाह करीम ने नाजल फरमाया, उसमें अपनी नेमतें बताई अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम ने, वो बशारत लोगों तक पहुंचाई है। आप कुरान पाक पढ़ें, जगह जगह पर के ऊपर अल्लाह ताला ने अपनी नेमतों का जिक्र फरमाया,
اِنَّ لِلْمُتَّقِينَ مَفَازَ، بے شک متقی لوگوں کے لیے کامیابی ہیں، آگے پھر جنت کی نیم کو، اِنَّ لِلْمُتَّقِينَ مَفَازًا حَدَائِقَ وَأَعْنَابًا وَقَوَائِبَ أَتْرَابًا وَكَأْسًا دِهَاقًا، جنتی حوروں کا بھی ذکر ہو گیا، جنتی نعمتوں کا بھی ذکر ہو گیا، جنت کے محلات کا بھی ذکر ہو گیا، سبزدار سبزہ جو جنت کا اس کا ذکر ہو گیا، اور وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ، بشارت ہے ان لوگوں کے لیے جنہوں نے نیک کام کیے، ایمان لائے اور نیک کام کیے، اَنَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ، یہاں پہ آپ پہلے سپارے میں ہی دیکھیں ہیں سورۃ البقرہ میں، اللہ تعالیٰ نے بشارت دی اپنے محبوب کے ذریعے سے، وہ جو ایمان لائے نیک کام کریے ان کی جنت، ان کے لیے جنت اللہ نے بنائی ہے، سایہ دار تخت بنائے ہیں جن کے نیچے نہریں رواں ہیں، اور جب ان کو یہ نعمتیں دی جائیں گی جنت کی تو وہ یہ کہیں گے کہ یہ تو ہم نے پہلے کھائی ہیں، لیکن وہ ذائقے میں بہت ہی اعلیٰ و عرفہ ہوں گی، شاہدم و مبشرم و نذیرہ، ڈر سنانے والا، ہاں جی یہ ڈر بھی جو سنایا گیا ہے، جو عذاب کی چیزیں بیان کی گئی ہیں قرآن عظیم الشان میں، اور وہ بھی اس میں بھی بندے کی بہتری ہے، حقیقت میں یہ بھی خوشری ہے، خوشخبری ہے، کیا کیا بندے تو اللہ سے ڈر، تو ڈرے گا تو اللہ تعالیٰ جل شانہ نے تیرے لیے جنت کے انعامات رکھے ہیں، کیسے فرما دیا، کیا وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَان، اور جو اللہ تعالیٰ جل شانہ کے حضور کھڑا ہونے سے ڈرا تو اللہ تعالیٰ جل شانہ نے اس کے لیے دو جنتیں رکھی ہیں، ایک جنت عدن اور ایک جنت نعیم، دو جنتیں اللہ تعالیٰ جل شانہ نے اس کے لیے رکھی، بشرا و نذیرا و داعیا الی اللہ باذنہ و سراجا منیرا، اور اللہ تعالیٰ جل شانہ کے حکم سے اللہ تعالیٰ جل شانہ کی طرف بلانے والے، اور سراج منیرا روشن چراغ بنا کر بھیجا ہے، تو دس چیزوں کی وضاحت اللہ تعالیٰ نے اس ایک ہی آیت میں بیان فرما دی ہے، اور یہ سورۃ الاحزاب کی آیت نمبر آگے ہے 46 اور بھی اس کے ساتھ جو آیات ہیں، تو کہنے کا مطلب مبشر و نذیر، آگے مبشر و نذیر و داعیا الی اللہ باذنہ و سراجا منیرا، تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے اللہ تعالیٰ کی طرف بلانے والے، اور یہ بات یاد رکھیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنی طرف سے ادھر ادھر کی باتیں نہیں لوگوں کو بتائیں، جب اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم آ گیا ہے، اللہ تعالیٰ جل شانہ کی طرف سے پیغام آ گیا ہے، آیت کا نزول ہو گیا، جبرائیل امین علیہ السلام حاضر خدمت ہوئے، اللہ کا پیغام دیا، اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے پھر اسے آگے مخلوق تک پہنچایا، یہ قرآن پاک سورہ احزاب کی آیت نمبر 45 اور 46، اور پھر کیا سراجا منیرا روشن چراغ بنا کر بھیجا ہے، جس طرح قرآن پاک میں 30ویں پارے میں آپ دیکھیں کہ سورج کو فرمایا گیا سراجا و حاجا، ہم نے اس کو بنایا روشن اور بہت ہی روشن بنا کر بھیجا ہے، اور آپ کو جو سراجا منیرا کہ آپ کے نور سے اللہ کریم نے آگے بہت ساری چیزوں کو پیدا فرمایا ہے، ابھی وقت کی مناسبت کو مد نظر رکھتے ہوئے، تو اگر آپ کے نور کے حوالے سے دیکھا جائے تو سورج کو جو روشنی ملی ہے وہ بھی اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی وسلم سے ملی، چاند کو، ستاروں کو، ملائکہ کو، یہ جو نور ملا ہے، روشنی ملی ہے، حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم کے نور سے ملی ہے، آگے پھر اللہ تعالیٰ نے لوح و قلم جو تیار فرمایا ہے، عرش، لوح و کرسی، قلم، تو یہ بھی اللہ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالی وسلم کے نور سے آگے تیار کیے گئے ہیں، تو میرے دوست اور بھائیو آج کے جمعۃ المبارک کے اس بیان میں اس آیت کریمہ کی جو وضاحت ہوئی کہ یا ایہا النبی انا ارسلناک شاہدا و مبشرا و نذیرا وداعیا الی اللہ باذنہ و سراجا منیرا، تو دس چیزوں کی اس میں وضاحت کی گئی، اصل میں اس میں دس تقاریر ہیں، ہر ایک ٹاپک کے اوپر ایک مفصل بیان ہے، وضاحت ہے، لیکن جمعۃ المبارک میں یہ چیدہ چیدہ چیزیں آپ کے سامنے بیان کی ہیں تاکہ علم میں اضافہ ہو، اگر کوئی آج کوئی یہ بندہ کہے
کہ اللہ کے نبی کو یا نہیں کہنا چاہیے, علم غیب نہیں تھا, میلاد نہیں منانا چاہیے, آپ نور تھے نہیں تھے. تو وہ یہ آیت بار بار پڑھ لے اور اس کے اوپر غور و فکر کر لے, اس کے سارے مسئلے حل ہو جائیں گے. یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا و مبشرا و نذیرا و داعیا الی اللہ باذنہ و سراجا منیرا. تو اس سے پہلے درود پاک کی فضیلت بھی آپ کے سامنے بیان کی گئی ہے, اور اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی وسلم کا معجزہ بھی, کہ جب آدم علیہ السلام پیدا فرمائے گئے تو کیا دیکھا کہ عرش کے ستونوں کے اوپر, دیواروں کے اوپر, جگہ جگہ پر اللہ کریم نے اپنے نام کے ساتھ اپنے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا نام لکھا ہے, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. تو جب آدم علیہ السلام پیدا ہوئے دیکھا تو پھر اسی نام کا واسطہ دیا گیا, اللہ جب تو نے مجھے پیدا فرمایا تھا تو میں نے دیکھا تھا عرش کے ستونوں کے اوپر ایک نام لکھا ہے, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لکھا ہے, تو میں نے یقیناً اس بات پر یقین کر لیا کہ تیرے نام کے ساتھ اسی کا نام ہو سکتا ہے جو تجھے سب سے زیادہ معزز ہے, محبوب ہے. تو اللہ کریم نے فرمایا ہاں تو نے سچ سمجھا, اگر میں محمد صلی اللہ تعالی وسلم کو پیدا نہ فرماتا تو کائنات کی کوئی چیز نہ پیدا فرماتا, اور آپ صلی اللہ تعالی وسلم کے وسیلہ جمیلہ سے پھر آدم علیہ السلام کی مغفرت ہوئی. اور درود پاک کے متعلق جو فرمایا تھا وہ یہ کہ جو میرا امتی, جو شخص مجھ پر ایک مرتبہ درود پڑے گا اللہ تعالی جل شان اس پر 10 رحمتیں نازل فرمائے گا, 10 درجات اس کے بلند فرمائے گا, 10 اس کے گناہ مٹا دیے جائیں گے. تو میرے دوست اور بھائیو, آج کا یہ بیان جو کہ آپ کے سامنے لندن سے لائیو بیان کیا جا رہا ہے, بعض نمازی حضرات سمجھتے ہیں کہ شاید یہ کوئی ریکارڈنگ ہے, نہیں ریکارڈنگ نہیں ہے, لائیو الحمدللہ اللہ کے فضل سے میں زندہ آپ کے سامنے یہ بیان کر رہا ہوں. اللہ آپ کو بھی اور مجھے بھی دین حق پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, دین میں پورا پورا داخل ہونے کی توفیق عطا فرمائے, آمین. وما علینا الا البلاغ المبین. ابھی آپ سنتیں ادا فرما لیجئے, اور میری طرف سے تمام دوست احباب کو درجہ بدرجہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تمام نمازی حضرات ادارے کے متعلقہ جو ضروریات ہیں اس کا خیال رکھا کریں, آمین. وما علینا الا البلاغ المبین.